Allah'ım ayağım
ਇਲਾਕੇ ਦੇ
حساب دے نال اگر دیکھا جائے تے آپ دی محفل اج 11ویں ہے تے ربیع الاول دی اج رات ماشاءاللہ 12ویں جویں منیر چشتی صاحب نے دستے پیسے محترم المقام جناب بھائی محمد اصغر صاحب ماشاءاللہ ایک دن ملاقات ہوئی ساری پہاڑاں دے وچ بس ادو تو ساڈا یارانہ بن گیا اللہ پاک تمام جد و نوا تو آنے والے جتنے بھی علماء ہیں ائمہ مساجد اور خطباء اہل سنت سیاسی سماجی احباب نوجوان بزرگ سیاست جتنے بھی احباب نے اللہ تعالیٰ سارے دے واسطے اس بزم کے ذریعے نجات بنائے سب علماء دی عزت اور تقریب کرنے دی توفیق عطا فرمائے کریم آقا امام الانبیاء جس پیارے کریم آقا علیہ السلام دی آمد پاک دی خوشی دے اظہار کر رہے ہیں جس پیارے کریم آقا دی آمد کیسے جھنڈیاں اے ماشاءاللہ اے لیٹر لا رہے ہیں جس پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے جشن منا رہے ہیں اسی سونے لجپال نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا اے فرمانے علی شان ہے کہ آخر ملک علماء علماء دی عزت کریو علماء دی تکریم کریو علماء دی تعظیم کریو کیوں وہ ورثۃ الانبیاء کہ علماء جڑے نے اے انبیاء دے وارث ہیں بہت بڑا زور نہ سبحان اللہ سبحان اللہ محمد رسول جس پیارے آقا نے صلاۃ و سلام دی آمد دے نعرے لگا رہے ہیں جلوس نکال رہے ہیں محفلہ سجا رہے ہیں اسی لجپال نبی علیہ السلام نے فرمانے والی شان ہے کتاب کا نام مشکات ہے صفحہ نمبر 32 مکی کی تیاری سے پاک موجود ہے یستغفر لہ من فی السماوات والارض علماء دے واسطے ساری مخلوق ہر ویلے 24 گھنٹے دعا میں فرما رہی ہے پچھے نماز پڑھنے والے بھاوے بد دعا میں دین دا ہوئے پر جنازگاہ دے تھمبے دعا میں فرما رہے ہیں بولا تو ہر میں دے سلام تمام مچھلیاں جڑیاں والحیتانو فی جو فی الماء وہ باویں نہر والی مچھلیاں نے تے باویں راوی چناب دریا والی نے وہ بھی ہر ویلے علماء حق واسطے دعا میں فرما رہی ہیں فرمایا میری امت دا جڑا عالم ہے نا عالم او دی شان عابد ہوتی اس طرح جیویں 14ویں رات دے چند دی سرداری ستاریاں تے ہوندی ہے اللہ تعالی سانو علماء دی عزت و تکریم کرنے دی توفیق سارے علماء دی نہیں علماء حقا دی بات ہو رہی ہے جنہوں نے سونے نبی پاک دے در نال وفاما کیتی ہے انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سکام ملنا الحمد کہ میں دنیا سے مسلمان گیا در ایک بار محبت نہ بولو در سبحان اللہ صرف ہماری پاک فوج
136 توپوں کی سزا بھی دینے کے لیے تیاری فرما رہی ہے۔ ہمیں جب صبح ہوئی ہے 4:45 منٹ ہو گئے، 31 توپیں سلام آباد چل رہی ہیں، باقی صوبے 21 جنہیں گلگت بھی ہے اور مظفر آباد بھی ہے، 156 توپوں کی سلامی ہماری پاک فوج صبح شہری کے وقت رسول اللہ علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کر رہی ہے۔ ماشاء اللہ سیکورٹی براج ساری بات ہے کہ پاکستان ہے نا، جب یہ پاکستان بنا تھا، پاکستان بنا تھا 1947 میں، تو دستور عمل اختیار کیا گیا، دستور عمل پاکستان کا دستور، اس کے اندر بھی یہ بات لکھی ہوئی ہے، اور جب وارڈ تریس دا این بنیا ترمیم دے نال، اس وقت بھی یہ بات اس پارٹ والے این وچ بھی ہے اور تریس والے ترمیم دے نال، اور اس ویلے جہاں پاکستان کا سارے اندر راج ہے 1973 والا، وہ آرٹیکل جہاں 3 ہے نا، آرٹیکل 3 اس کے اندر بھی یہ بات شامل ہے سارے پاکستان کے قانون این کے اندر کہ 12 ربیع الاول کا جو دن ہے نا، 12 ربیع الاول کا، اس کو وفات النبی کے طور پر نہیں منایا جائے گا بلکہ عید میلاد النبی کے طور پر منایا جائے گا۔ صحابہ کی زندگی سبحان اللہ، آل رسول کی زندگی سبحان اللہ، اولیاء کرام علماء و سلام کا اجماع سبحان اللہ، جس ملک وچ اسی رہنے ہیں، اس ملک نے جڑا اے نے قانون ہوندی لکھیا ہوندا، قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کو حوالہ پولیس دیا جائے گا، اے بول رہا اے نچاتے ہیں ہر جات لکھے ہوئے 12 ربیع الاول کی مخالفت کرنے والے کو حوالہ پولیس دیا جائے گا۔ Hala!